الکا نام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اور اسی طریقے سے الکا نام کا اردو ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ جی ہاں دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ سے انشاءاللہ اسی مضمون پر بات کریں گے کہ الکا نام کا مطلب کیا ہوتا ہے، یعنی اسی طریقے سے الکا نام کا اردو ترجمہ دوستو کیا ہوتا ہے۔ تو آئیے دوستو جانتے ہیں آج کی اس ویڈیو میں الکا نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ، ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، آپ بھی اگر اپنے نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو جاننا چاہتے ہیں تو دوستو کمنٹ میں اپنا نام لکھیے، انشاءاللہ فوراً آپ کے نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو بتا دیا جائے گا۔ تو دوستو الکا نام لڑکیوں کا نام ہوتا ہے، الکا نام لڑکیوں کا نام ہوتا ہے، اور اس نام کا مطلب ہوتا ہے دوستو ہیرا، سندر، اور اسی طریقے سے دوستو خوبصورت بالوں والی لڑکی۔ تو الکا نام کا مطلب ہوتا ہے دوستو ہیرا، سندر، اور اسی طریقے سے دوستو خوبصورت بالوں والی لڑکی۔ تو دوستو اس ویڈیو میں آج آپ نے ابھی الکا نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو جانا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو انشاءاللہ آپ کو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ دوستو اس ویڈیو کے بارے میں آپ اپنی رائے ضرور دیں کمنٹ کر کے۔ ایسی ہی ویڈیو لے کر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے آپ ہمارے اسلامی یوٹیوب چینل اعمال قرآنی کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے، ہر طرح کی دینی معلومات کے لیے دوستو کمنٹ کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔